بَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُصَيْطِرٍ إِلَّا مَنْ تَوَلَّى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نیت المؤمن خیر من عمله کہ مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کے لیے نجات پڑھوں گا انشاءاللہ عز و جل. سر خم خات بیرا اٹھا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے رحم کی فضل کی التجا ہے رحم کی فضل کی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے قلب میں یاد لب پر سنا ہے قلب میں یا لب پر سنا ہے میرے ہر درد کی یہ دوا ہے میرے ہر درد کی یہ دوا ہے کون دکھیوں کا تیرے سوا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے قلب سختی میں حد سے بڑھا ہے قلب سختی میں حد سے بڑھا ہے بندہ طالب تیرے خوف کا ہے بندہ طالب
یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، آغا بیتا دکھوں میں گدا ہے، آغا بیتا دکھوں میں گدا ہے، اس کو تیرا ہی بس آسرا ہے، اس کو تیرا ہی بس آسرا ہے، التجا کرم یا خدا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی رحم کی التجا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، تیرا انعام ہے یا الہی، تیرا انعام ہے یا الہی، کیسا اکرام ہے یا الہی، کیسا اکرام ہے یا الہی، ہاتھ میں دامن مصطفیٰ ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی رحم کی التجا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کر رحم کر تو عطا کر، فضل کر رحم کر تو عطا کر، معاف خدا ہر خطا کر، معاف خدا ہر خطا کر، واسطہ پنج در پاک کا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، رحم کی فضل کی التجا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا الہی عنایت، یا الہی کرے سی عنایت، دے دے ایمان پر
امامت دے دے ایمان پر استقامت تجھ سے عطار کی التجا ہے تجھ سے غم سب کی بھی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے سر غم ہاتھ میرا اٹھا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے فضل کی رحم کی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شرف دے حج کو مجھے میرے کبریا یا رب شرف دے حج کو مجھے میرے کبریا کہ پیریا یا رب روانہ سو مدینہ ہو قافلہ یا رب روانہ سو مدینہ ہو قافلہ دکھا دے جھلک سب سب گنبد کی دکھا دے جھلک سب سب گنبد کی بس ان کے جل شرف دے حج کو مجھے میرے کبریا یا رب مدینے جا پھر آئے دوبارہ جائیں مدینے جا میرا
کے قد کو میں خاتم آیا رب رسول پاک کے قد کو میں خاتم آیا رب شرف دے حج جے کے بیریا یا رب اور بابر بابر مت رہے میرا بابر جواب منکر نکی کو دوں گا جواب جواب پب حشر چھلکتا بروز حشر چھلکتا بیری
یا رب دکھا دے تے جھلک جھلک گنبد کی بس کے چل وہ میں آ جائے ہے قضا یا رب بقیے بات میں عطا دفن ہو جائے العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی علیک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف. پیارے پیارے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک کی اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ام المؤمنین حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا کا آج ذکر خیر کریں گے. امہات المؤمنین میں ان کا شمار ہے، صحابیہ ہیں، اور ان کا نام پہلے برہ تھا. ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام برہ سے تبدیل فرما کر جویریہ رکھا. چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت جویریہ کا نام برہ تھا، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام جویریہ رکھا کیونکہ آپ کو یہ بات ناپسند تھی کہ کوئی یوں کہتا خرج من اندی برہ، یعنی برہ سے گئے ہیں. برہ کا معنی ہے نیک، تو مطلب یہ بنتا کہ نیکی کے پاس سے نکل کر نعوذ باللہ برائی میں گئے. تو اس لیے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ نام تبدیل فرما دیا. ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ عادت کریمہ تھی کہ برے نام سے آپ برے نام کو آپ تبدیل فرما دیا کرتے تھے. مگر بدقسمتی سے حالت یہ ہے، دینی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے اور یونیک نام رکھنے کی خواہش کی وجہ سے آج عجیب و غریب نام رکھے جاتے ہیں. ایک شخص نے اپنی بیٹی کا نام خناس رکھ دیا. کسی نے پوچھا یہ کیا، کیونکہ خناس کا تو شیطان کو کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں پارہ 30 سورۃ الناس کی آیت نمبر 4 دیکھیے، من شر الوسواس الخناس،
ترجمہ کنز الایمان، اس کے شر سے جو دل میں برے خطرے ڈالے اور دبک رہے، تو شیطان کے نام پر اپنی بچی کا نام رکھ دیا۔ اسی طرح ایک نے نام رکھا فبیجہ، پوچھا گیا بھئی یہ کیسے آپ نے نام فبیجہ رکھا ہے؟ کہنے لگا وہ قرآن مجید میں ہے نا، فبیجی آلائی ربکما تکذبان۔ استغفر اللہ، اس آیت میں جو لفظ فبیجی آیا ہے اس کو بگاڑ کر فبیجہ رکھ دیا۔ تو اس طرح کے طرح طرح کے عجیب و غریب نام جو ہیں وہ لوگ رکھتے ہیں۔ قرآن مجید میں تو فرعون بھی آیا ہے، اسی طرح لفظ شیطان بھی آیا ہے۔ تو ہرگز جو ایسے نام نہیں رکھنے چاہیے کہ جو درست نہ ہوں، بلکہ علماء اہل سنت سے مشورہ کر لیا جائے، دارالافتاء اہل سنت سے رابطہ کر لیا جائے۔ تو یہ علم ہونا چاہیے کہ کون سا نام رکھنا چاہیے، کون سا نام نہیں رکھنا چاہیے۔ الحمدللہ عزوجل ہم مسلمان ہیں، مسلمانوں کو چاہیے کہ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی اسم گرامی پر نام رکھیں، کہ اس کی تو فضیلت ہی بہت پیاری آئی ہے۔ چنانچہ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے ہاں لڑکا پیدا ہوا بس وہ میری محبت اور میرے نام سے برکت حاصل کرنے کے لیے اس کا نام محمد رکھے تو وہ اور اس کا لڑکا دونوں جنت میں جائیں گے۔ اسی طرح ایک روایت میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن دو شخص اللہ کے حضور کھڑے ہوں گے اور حکم ہوگا کہ انہیں جنت میں لے جاؤ۔ عرض کریں گے، یا اللہ ہم کس عمل کے سبب جنت کے قابل ہوئے، حالانکہ ہم نے تو جنت کا کوئی بھی کام نہیں کیا۔ تو اللہ پاک ارشاد فرمائے گا، جنت میں جاؤ، میں نے حلف کیا ہے، وعدہ کیا ہے کہ جس کا نام محمد یا احمد ہوگا وہ دوزخ میں نہ جائے گا۔ اسی طرح ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بچیوں کا نام امہات المومنین، صحابیات اور ولیات کے ناموں پر رکھیں۔ حضرت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ہماری بڑی بہترین رہنمائی فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اچھے نام کا اثر نام والے پر پڑتا ہے۔ اچھا نام وہ ہے جو بے معنی نہ ہو، اور بے معنی نام کیسے ہوتے ہیں، مثلا بدھو، اسی طرح تلوہ وغیرہ۔ اور وہ نام بھی نہیں ہونے چاہیے جس میں فخر و تکبر پایا جائے، جیسے بادشاہ، شہنشاہ وغیرہ، اور نہ برے معنی ہوں، جیسے کسی کا نام عاصی رکھ دیا جائے سواد کے ساتھ، مطلب ہے گناہگار۔ بہتر یہ ہے کہ انبیاء اکرام یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور نبیوں کے نام پر نام رکھے جائیں، جیسے ابراہیم، اسماعیل، عثمان، علی، حسین، حسن وغیرہ۔ عورتوں کے نام فاطمہ، عائشہ رکھے جائیں۔ اللہ پاک ہمیں ناموں کے احکام، ناموں کے بارے میں معلومات بھی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح بعض اوقات بزرگوں کے نام پر رکھنے کا جذبہ مرحبا، لیکن بعض اوقات لوگ نام اس طرح رکھ دیتے ہیں جیسے معین الدین، محی الدین، حالانکہ یہ نام نہیں ہے بلکہ لقب ہے۔ اور اگر یہ رکھنے ہی ہوں تو اس سے پہلے غلام کا لفظ بڑھا لیا جائے، جیسے غلام معین الدین، غلام محی الدین وغیرہ۔ تو ہم حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر سن رہے ہیں۔ آپ بڑی عبادت گزار تھیں، ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر ادا کرنے کے لیے جب کاشان اقدس سے باہر تشریف لے گئے تو آپ عبادت میں مصروف تھیں، اور جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز چاشت پڑھ کر دوبارہ گھر میں آئے تو کیا دیکھا کہ حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا وہیں پر بیٹھی ذکر و اذکار کر رہی ہیں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں جب یہاں سے گیا تو تم اسی طرح بیٹھی ہوئی تھی، اور جب آیا ہوں تو اسی طرح ہو، اسی طرح بیٹھی ہوئی ہو۔ تو عرض کرنے کی، جی ہاں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں نے یہاں سے جانے کے بعد چار ایسے کلمات پڑھے ہیں کہ اگر انہیں تمہاری ساری عبادت کے ساتھ وزن کیا جائے تو وہ بھاری نکلے۔ وہ کلمات کیا تھے آپ بھی سن لیجئے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلمات پڑھے، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ
حکیم الامت مفتی احمدیہ خان نعیمی رحمتہ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے ہیں کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم بعد نماز فجر آپ کے دولت خانہ سے باہر تشریف لے گئے، اس وقت آپ اپنے مسلے پر بیٹھی ہوئی ذکر اللہ اور وظیفہ پڑھ رہی تھیں۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نماز چاش کے وقت آپ کے پاس سے واپس آئے تو انہیں اسی طرح مسلے پر دیکھا تو اللہ اکبر، یہ ہے ازواج مطہرات کا عبادت کا انداز کہ اتنی اتنی دیر بیٹھ کر عبادت کیا کرتی تھیں، اے کاش ہمیں بھی عبادت الہی کا شوق نصیب ہو جائے، ہم بھی نوافل ادا کرنے والے بن جائیں، ہم بھی ذکر اللہ کی کثرت کرنے والے بن جائیں، پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی کثرت کرنے والے بن جائیں، اے کاش ہماری زبان پر ذکر اللہ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر جاری رہے، ہمارے دل کے اندر ہمارے ذہن کے اندر دینی باتیں آ جائیں، دین کے بارے میں سوچیں اور اس طرح کی جو سوچیں ہماری پیدا ہو جائیں، ہماری سوچیں پاکیزہ ہو جائیں، ہمارا دل پاکیزہ ہو جائے۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں معلوم نہیں ہے کہ قیامت والے دن ہمارے ساتھ کیا ہوگا، نہ جانے ہمارا خاتمہ ایمان پر ہوگا یا نہیں ہوگا۔ جب ہم قبر میں اتریں گے تو ہماری قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنے گی یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن جائے گی۔ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ قیامت والے دن ہمیں عرش کا سایہ ملے گا یا نہیں ملے گا، آب کوثر کے جام ملیں گے یا نہیں ملیں گے، ہم جنت میں داخل ہوں گے یا دوزخ میں داخل ہوں گے۔ جب ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے تو ہمیں اپنا ذہن بنانا ہوگا، گناہوں سے توبہ کرنی ہوگی، نیکیوں پر گامزن ہونا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نیک بن جائیں، پرہیزگار بن جائیں، ذکر الہی ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والے بن جائیں تو آئیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے، دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بر اجتماع میں شرکت کیجئے، مدنی قافلوں میں سفر کیجئے، مدنی انعامات پر عمل کیجئے، انشاءاللہ عزوجل آپ کو نیکیاں کرنے کا ضرور جو ہے وہ شوق و ذوق ملے گا، نیکیوں کی کثرت کرنے کی توفیق ملے گی، سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ ملے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین لنكونن من الخاسرین لنكونن من الخاسرین۔ اے اللہ عز و جل مالک و مولا، ہمیں معاف فرما دے، ہمارے گناہوں ہمیں گناہوں بھری زندگی سے نجات دے دے، نیکیوں والی زندگی عطا کر دے۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، ہمیں پنج وقتہ با جماعت نماز پڑھنے کی سعادت عطا فرما، اے اللہ عز و جل اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھنے والا بنا دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، ہماری سوچوں کو ستھرا کر دے، ہمارے دل کو نورانی بنا دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، ہمارا ظاہر بھی اچھا فرما، ہمارا باطن بھی اچھا فرما، ہمیں تقوی کی دولت عطا فرما، اپنا خوف عطا فرما، اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا عشق عطا فرما۔ اے پروردگار، ہماری دنیا بھی اچھی فرما دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے۔ اے مولا، ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا۔ اے اللہ، سوالات قبر میں آسانی عطا فرمانا۔ اے اللہ عز و جل، ہم بڑے ناتواں بڑے کمزور ہیں، اے اللہ عز و جل تیرا عذاب برداشت نہیں کر سکتے۔ اے پروردگار، تو تیری مہربانی چاہیے، تیرا کرم چاہیے۔ اے اللہ عز و جل، قیامت کی منزلوں میں آسانیاں عطا فرما، آب کوثر کے جام اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے پینے کی توفیق دے دے۔ اے پروردگار، عرش کے سائے میں جگہ عطا کر دے۔ اے مولا، بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخلہ عطا کر دے۔
اے اللہ عز و جل ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ عز و جل ہم دنیا کے بیمار ہیں، دنیا کی محبت میں لتھڑے ہوئے ہیں، مولا دنیا کی محبت سے نجات دے دے. اے مولا ہمارے بے روزگاروں کو حلال آسان روزگار عطا کر دے. اے اللہ عز و جل ہم سب کے رزق کے حلال برکتیں پیدا فرما دے. اے اللہ عز و جل ہماری مشکلات کو آسان فرما. اے اللہ عز و جل ہر قسم کی آفات و بلیات کو دور کر دے. اے اللہ عز و جل ہمارے گھروں کو امن کا گہوارہ بنا دے. اے اللہ عز و جل ہمارے گھر میں اگر کوئی سحر یا اسیر زدہ ہے مولا اسے بھی شفا دے دے. اے پروردگار، اے مالک و مولا ہماری بگڑیاں سنوار دے. اے اللہ عز و جل، اے پروردگار ہماری ان دعاؤں کو مستجاب فرما لے. اے مولا بار بار حج کی سعادت نصیب کر، بار بار میٹھا میٹھا مدینہ دکھا. اے پروردگار چل مدینہ کی سعادت نصیب فرما دے. اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا جو بے اولاد انہیں نیک اولاد صالح اولاد بغیر آپریشن عطا فرما عافیت کے ساتھ. اے پروردگار جن کی اولادیں ہیں مولا ان کو نیک بنا دے. اے اللہ ہمیں بھی نیک کر دے، ہماری اولادوں کو بھی نیک کر دے، ہمارے بچوں کو نیک کر دے. اے مولا ہمیں بھی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے، ہماری اولاد کو بھی سنتوں کا عامل بنا دے، نمازی بنا دے. اے پروردگار متقی پرہیزگار بنا دے. اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا ہماری ان تمام دعاؤں کو مستجاب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بنا دے مجھے نیک نیکو تعالی علی محمد. عاشقان رسول متوجہ ہوں، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.